وہ پہلا مددگار اور پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے وہ جانے صداقت وہ جانے وفا ہے فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق نبیوں سے کم تر میرا یہ جملہ شاید آپ نہ سمجھو لیکن وہ بڑا وہ پہلا مددگار پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے وہ جانے صداقت وہ جانے وفا ہے فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق نبیوں سے کم تر نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلی نبیوں سے کم تر نبی کون نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلی محمد سے ہر دم وفا کرنے والا بشر کی شرافت کا معیار ٹھہرا صداقت کا اونچا وہ مینار ٹھہرا وہ چلتا ہوا ایک باب حرم تھا وہ سارے کا سارا تھا قرآن جیسا خدا کے تھا ایک ایک فرمان جیسا خدا اس پہ راضی ہوا وہ خدا پر کہیں قدسی آمین اس کی دعا پر وہی ثانی اس نے نکاح ہے مخاطب اسی کے لیے ہیں بڑے سب مراتب جھکاتا تھا نظریں عمر اس کے آگے کھڑا ہو کے شام سحر اس کے آگے وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے وہ کیسے بنا ہے خدا